वेलकम बैक। हम बात कर रहे थे हुकूमत और पीटीआई की जानिब से मुज़ाकरात के हवाले से। मुज़ाकरात जो है वो हुकूमत की जानिब से पेशकश की गई है मुज़ाकरात की, जिस पर खुशाइंद अमल ये है कि पीटीआई ने उस मुज़ाकरात को जो है वो जो पेशकश है उसको कबूल कर लिया है। मगर बात यही है कि पहले 24 नवंबर का एहतजाज की कॉल थी, फाइनल कॉल थी पीटीआई की जानिब से, वो जो है वो मुकम्मल करने की कोशिश की गई। डी चौक तक पीटीआई पहुंची, जबकि हुकूमत शुरू से इस अज़म का इज़हार कर रही थी कि मुज़ाकरात जो है वो कामयाब हो और जो है वो एहतजाज ना किया जाए, मगर क्योंकि पीटीआई बज़िद थी और एहतजाज जो है वो किया गया। मगर अब बज़ाहिर क्योंकि दोनों जो हुकूमत है और पीटीआई है, उन दोनों में अदम एतमाद नज़र आ रहा है एक दूसरे पे, जिसकी वजह से मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ रहे। पेशकश तो हो रही है मगर कामयाब होंगे या नहीं होंगे, इसी पर हम बात कर रहे हैं। हमें ज्वाइन किया है सरदार नज़ाकत साहब, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, जबकि बैरिस्टर अली ताहिर साहब पीटीआई से उनका ताल्लुक है। दोनों गेस्ट को वेलकम करते हैं। पहले बात करते हैं सरदार नज़ाकत साहब से। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या कहेंगे? मुज़ाकरात एक नेशनल जो है वो इशू बन चुका है एक तरीके से, कि मुज़ाकरात कामयाब होने का ही नाम नहीं ले रहे, शुरू होने का ही नाम नहीं ले रहे इवन। देखिए, वो शुक्रिया। सबसे पहली बात है कि पहले तो आपने देखा कि जिस तरह तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप थी, उनके जो बानी थे, वो अनफॉर्चुनेटली ये कह रहे थे कि मैं किसी भी पॉलिटिकल फोर्स से बात नहीं करूंगा, बल्कि मैं पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहता हूँ। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मेरे ख्याल में चीज़ें सारी क्लियर होती गई और उनकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी सारी वो ख़त्म हुई। और उसके बाद खुश आइंदा बात है कि पहले बानी तहरीक इंसाफ ने एक रीजनेबल कमेटी बनाई, जिसमें बड़े अच्छे लोग मैं समझता हूँ कि उन्होंने अपनी कमेटी में रखे हैं। और हुकूमत की तरफ से भी जो कमेटी फॉर्म हुई है उसमें भी बहुत रीजनेबल और बहुत सीजन जो पॉलिटिशियन है वो सारे उसके अंदर कमेटी के अंदर आए। और मेरे ख्याल में आज उनकी कुछ मीटिंग भी हुई है, मीटिंग हुई भी है अयाज सादिक साहब के ऑफिस में। और अयाज सादिक साहब का जो स्पीकर का ऑफिस है वो बेसिकली उसको फैसिलिटेट कर रहा है, दोनों जो कमेटीज हैं उनको। और ये बहुत खुश आइंदा बात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डे वन से इस चीज़ पे कन्विंस्ड है और इस चीज़ पे इंसिस्ट कर रही है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की अगर डे वन से आप स्टेटमेंट सुने तो उनका यही व्यू पॉइंट था कि पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस, चाहे अपोजिशन की हैं, गवर्नमेंट की हैं, प्रोविंस की हैं, फेडरल की हैं, सबको मिल के इस मुल्क के लिए काम करना है। हम आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की समझती है कि तहरीक इंसाफ एक इस मुल्क की सियासी हकीकत है, हम उसको तस्लीम करते हैं। और जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की रिकन्सिलिएशन की पॉलिसी थी, हम उसके ऊपर बिलीव करते हैं। हम ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ समेत तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ डायलॉग होने चाहिए। जो तहरीक इंसाफ की जेन्युइन रिजर्वेशंस हैं, जो उनके ग्रीवेंसेस हैं, जो उनकी डिमांड्स हैं, उसके ऊपर ना कि सिर्फ हुकूमत को बल्कि पाकिस्तान के तमाम इदारों को उनको एड्रेस करना चाहिए। और पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए कि जिससे पूरी दुनिया में हम कह सकें कि पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, और इसी बुनियाद के ऊपर हम फॉरेनर जो इन्वेस्टर हैं उसको कन्विंस कर सकते हैं, मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें इस चीज़ से मशरूत हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक फ्रूटफुल डायलॉग हूँ, और वो डायलॉग ऐसे डायलॉग हूँ कि जिसमें तमाम इदारे भी ऑन बोर्ड होने चाहिए, ताकि किसी की कोई ग्रीवेंसेस ना रहे। और मैं समझता हूँ कि खुश आइंदा बात है कि पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की और हुकूमत के दरमियान जो डायलॉग शुरू हुए उसमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के लोगों को रिलीफ मिलेगा। अच्छा, बैरिस्टर अली ताहिर साहब, मैं आपके पास आऊँगा। क्या कहेंगे कि पहले भी हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात नाकामयाबी रहे, इससे अवाम में जो है वो काफ़ी तशवीश पाई जाती है कि मुज़ाकरात कामयाब भी नहीं हो रहे। मगर इस दफ़ा क्या ऐसे जो है वो पॉलिसी आप दोनों की तरफ से कोई नरम जो है वो दोनों जो फरीकैन हैं उनके दरमियान नरम रवैया इख्तियार किया जाएगा और मुज़ाकरात को कामयाब बनाया जाएगा? क्योंकि इससे पार्टी का फ़ायदा तो है मगर आवाम में भी जो है वो उनका भी फ़ायदा है, क्योंकि मुल्क में अनसर्टिनिटी, अनस्टेबिलिटी इस वक्त
اسی وجہ سے قائم ہے کہ پی ٹی آئی حکومت اور اپوزیشن اس وقت آمنے سامنے ہیں اور ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن یور شو. دیکھیے شاہ رخ صاحب، بات یہ ہے کہ مذاکرات، ٹیبل ٹاکس بہت اچھی بات ہے، ہو رہے ہیں، اچھی بات ہے. آئی ایم ناٹ اے پارٹ آف دا نیگوسیشن کمیٹی، تو میں بھی آپ ہی کی طرح ایز این آؤٹ سائڈر دیکھ رہا ہوں ان مذاکرات کو. البتہ میرے اپنے کچھ ڈاؤٹس ضرور ہیں، وہ ود ریگارڈ ٹو جو نیوٹریلٹی آپ کہتے ہیں اسپیکر کی. یہ وہی اسپیکر ہیں جنہوں نے ریزرو سیٹس کے اوپر خط لکھے الیکشن کمیشن کو کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ مانے. تو نیوٹریلٹی تو خیر ریاض صادق صاحب کی سب کے سامنے یہاں ہے، لیکن ایک اچھی بات ہے کہ اگر نیگوسیشن سے معاملہ حل ہوتا ہے تو تمام پاکستانیوں کے لیے یہ ایک خوشخبری ہوگی. دو ڈیمانڈز دیکھیے نا بڑی سمپل ہیں جو سامنے خان صاحب نے بار بار رکھی ہیں. میرے خیال میں تو ان کو ماننے کے لیے آپ کو 5 منٹ بھی نہیں چاہیے، فوری طور پر آپ ان کو ایکسیپٹ کریں، کیونکہ اس میں کوئی غلط ہے ہی نہیں. انلیس دی ادر پارٹی از گلٹی، ان دو مطالبات میں کوئی ایسی چیز ہے نہیں جس پہ آپ یا میں یا سردار صاحب یا کوئی اور اس کے اوپر ڈیفر کرے. وہ کیا ہے؟ وہ ایک یہ ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا دیں. آپ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں بنا دیں، بٹ بنائیں تو صحیح، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو کہ کس کا کیا رول تھا اور کس کا کیا رول نہیں تھا، اور whether somebody fired on innocent Pakistani protesters or not. اور دوسرا یہ ہے کہ تمام انڈر ٹرائل پولیٹیکل پرزنرز، بیکاز یہ عمران خان صاحب ہیں، یہ پیپلز پارٹی کی قیادت بھی نہیں ہے، یہ نواز شریف بھی نہیں ہے جو باقی ورکروں کو اور لیڈرز کو پیچھے چھوڑ کر اور خود باہر بھاگ جائیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ تمام جو انڈر ٹرائل پرزنرز ہیں آپ سب کو چھوڑیں، سب کی رہائی ہو. تو اس میں بھی میرے خیال میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے جس سے کسی کو ڈفرنس ہونا چاہیے یا کوئی آرگیویبل کوئس اس کے اندر ہو. بالکل صحیح بات ہے، پاکستان کے شہری ہیں، پاکستان کے سیاستدان ہیں. اگر صرف سیاست کرنے پہ کسی کو جیل میں ڈالنا ہے تو میں تو اس کے خلاف ہوں جی. بے شک پھر وہ سیاستدان پی ٹی آئی کا ہو، نون لیگ کا ہو یا پیپلز پارٹی کا ہو یا کسی بھی جماعت کا ہو، سیاستدان کو سیاست کرنے پہ جیل میں نہیں ڈالا جا سکتا. تو دوسری ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ آپ انڈر ٹرائل قیدیوں کو چھوڑ دیجئے. یہ دونوں ڈیمانڈز میرے خیال میں حکومت 5 منٹ میں مان سکتی ہے. مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس سٹیج پہ ان کو لمبا کرنا چاہیے اس بات کو، انلیس ان کی نیت میں کھوٹ ہو. تو میرے خیال میں تو یہ دو باتیں فوری طور پہ مانی جا سکتی ہیں، اور کل ہی اس کے اندر جو ہے وہ ایک بڑی زبردست بریک تھرو ہو سکتا ہے. البتہ لوکنگ ایٹ دا ہسٹری آف واٹ ہیز ہیپنڈ ان دس کنٹری، مجھے نون لیگ اور ان کے لوگوں سے، خاص طور پہ اسپیکر صاحب سے کوئی بڑی امید نہیں ہے. یہ میں بالکل کیٹیگوریکلی آپ کو بتاؤں کہ دس از ناٹ دا پارٹی پوزیشن. یہ میرا پرسنل اوپینین ہے. جو بھی پارٹی پالیسی ہوگی آئی ایم باؤنڈ بائی دیٹ، لیکن میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ میاں صاحب نے جب بھی نیگوسیشنز کی ہیں دھوکہ ہی دیا ہے، کبھی اپنے نیگوسیشنز کی لاج نہیں رکھی. اچھا بیرسٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظفر علی شاہ صاحب بھی جو ہے وہ ہمارے پروگرام کا حصہ تھے، یہ مجھے فرمائیے گا کہ ان کا بھی یہی موقف ہے کہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے. ہر پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان کا انڈیویجول موقف یہ ہے، ان کا ذاتی موقف یہی ہے کہ ناکامیاب ہوں گے. تو اگر رہنماؤں کا ذاتی موقف یہی ہے تو پارٹی کا پھر جو ہے وہ ریشو تو یہی ہوگا کہ مذاکرات ناکامیاب ہوں. تو کامیابی کی طرف کیسے لایا جائے گا سر؟ نہیں دیکھیے نا، ایک تو میں نے تو آپ کو اپنا پرسنل اوپینین دیا، باقی پارٹی کو بالکل جو 3 ممبرز ہیں جو یہ مذاکرات کر رہے ہیں ان کو پوری بیکنگ ہے پارٹی کی بھی، اور ان کو پوری بیکنگ ہے چیئرمین، جو اصلی چیئرمین عمران خان صاحب ہیں، جن کو میں چیئرمین کہتا ہوں. میں ان کو بانی نہیں بلکہ میں ان کو اصلی چیئرمین اپنی پارٹی کا مانتا ہوں. تو ابھی جو چیئرمین ہے رائٹ ناؤ آپ ان کو نہیں مانتے سر، ایسا ہے؟ جی سوری، ابھی جو رائٹ ناؤ چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے بیرسٹر گور صاحب، نہیں فار آل لیگل پرپسز دیکھیے نا، لیٹس ٹاک میچورلی. ضروری نہیں ہے کہ آپ 2+2=4 ہی کرنے بیٹھ جائیں. اسپیکنگ لاجیکلی ظاہر ہے فار آل لیگل پریکٹیکل پرپسز گوہر صاحب از دی چیئرمین، بٹ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ میری ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میری پارٹی کے اندر اگر کسی کی فائنل کال ہوگی، کوئی ڈیسیجن ہوگا تو وہ عمران خان صاحب کا ہوگا. اور یہ جو 3 ممبرز ہیں، ان 3 ممبرز کی پوری بیکنگ ہے خان صاحب کی. انہوں نے کہا ہے بالکل آپ بیٹھیے حکومت کے ساتھ اور دیکھیے اگر کوئی راستہ نکلتا ہے تو بالکل نکالیے. بہت اچھی، میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں، پاکستانیوں کے لیے بہت اچھی بات ہوگی. لیکن پھر بھی یہ میری ونس اگین ود دی سبجیکٹ آف کورس کہ یہ میری پرسنل رائے ہے. میں نون لیگ سے کوئی بہت زیادہ
एक्सपेक्ट कर नहीं सकता। और खास तौर पे यार सादिक साहब ने जिस तरह की एज अ स्पीकर हरकतें की हैं, यानी कि उनके टाइम पे पार्लियामेंट पे पूरा एक हमला हुआ है जी, पूरा हमला हुआ है और अंदर से पार्लियामेंटेरियंस को पकड़ के लेके गए हैं। तो जो कुछ यार सादिक साहब के दौर में हो चुका है, जिस तरह के खतूत वो लिख चुके हैं, वो तो बिल्कुल क्लियर है कि वो एक नून लीगी वर्कर है, वो स्पीकर बनने के काबिल नहीं है। इज नॉट व्हाट आई वुड कॉल ए न्यूट्रल पर्सन इन द सीट ऑफ द चेयर। तो देखते हैं किस तरफ बात जाती है। उम्मीद यही है और दुआ भी यही है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों। लेकिन जो हिस्ट्री रही है नून लीग की, उससे मुश्किल लगता है। क्योंकि देखिए ना, नून लीग ने बेनज़ीर भुट्टो को भी धोखा दिया, नून लीग ने आसिफ अली जरदारी को भी धोखा दिया, नून लीग ने मौलाना अचकजई को भी धोखा दिया, मौलाना फजलुर रहमान को भी धोखा दिया, कोई एक जहांगीर करामत को भी धोखा दिया, कियानी साहब को भी। कोई एक आदमी नहीं है जो ये आके कह सके कि हमारे नून लीग से मुज़ाकरात हुए और वो आज तक कामयाब हैं। इन्होंने हमेशा पीछे से जाके घूमे ही हैं। तो मुझे अब वो जाहिर है वो हिस्ट्री देखते हुए, द बॉय हु क्राइड वुल्फ, अगर आप बार बार आपकी हिस्ट्री झूठ और मुनाफिकत के ऊपर मबनी है, एक दफा आप कहते हैं वोट को इज्जत दो, उसके बाद आप जो है बिल्कुल ही लेट ही जाते हैं एस्टेब्लिशमेंट के बयानिए के आगे, तो आपका जरा यकीन करना फिर इन हालात में जरा मुश्किल हो जाता है मुश्किल है। बिल्कुल बिल्कुल। सरदार साहब ये फरमाइएगा, जैसे दोनों अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान अदम एतमाद का जो है वो अदम एतमाद है बेसिकली, और एतमाद का फुकदान नज़र आ रहा है, तो आप क्या समझते हैं पीपल्स पार्टी को नहीं चाहिए कि अपना किरदार अदा करे और दोनों के दरमियान जो अदम एतमाद की जो फिज़ा इस वक्त कायम है उसको जो है वो हल करें, और मुल्क के लिए तमाम बड़ी जमातें हैं, क्योंकि तीनों बड़ी जमातें हैं, वो मिल के बैठे हैं और मुल्क की बेहतरी के लिए सोचें? देखिए, सबसे पहले तो मैं बैरिस्टर साहब को थोड़ा सा करेक्ट करना चाहता हूँ कि इन्होंने कहा कि हमारी लीडरशिप जो है वो मुल्क छोड़ के नहीं जाती और पीपल्स पार्टी और नून लीग मुल्क छोड़ के चले जाते हैं। मैं नून लीग की तो बात नहीं कर रहा, मैं पीपल्स पार्टी की थोड़ा सा इनको क्लियर कर दूं और इनकी नॉलेज में इजाफा कर दूं, क्योंकि बहुत अननोइंग बात कर रहे थे कि पीपल्स पार्टी के लोग लीडरशिप छोड़ के चली जाती है। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप छोड़ के चली नहीं जाती, बल्कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप मुल्क के अंदर आती है और शहीद हो जाती है। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप 11 साल तक जेल काटती है और बाइज्जत बरी हो जाती है। ये थोड़ा सा मैं इनको करेक्ट करना चाह रहा हूँ। देखें, दूसरी बात जो आपकी जहाँ तक आपने सवाल किया, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि एक ऐसा शख्स मुल्क का प्रेसिडेंट बैठा हुआ है कि जिसको रिकंसिलिएशन का बादशाह कहते हैं। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो भी पॉजिटिव चेंज आएगा, जो भी रिकंसिलिएशन होगी, जो डायलॉग होंगे, जो उनकी कामयाबी होगी, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब का बहुत बड़ा रोल होगा। और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी की जो कमेटी के अंदर पीपल्स पार्टी की प्रेजेंस है, उसमें इनकी जो ग्रीवेंसेस है बैरिस्टर साहब के, मैं उसको मानूं या ना मानूं, बहुत सारी चीजें इनकी मैं एग्री करता हूँ, सेकंड करता हूँ, लेकिन जो कमेटी बनी है उसमें पीपल्स पार्टी की प्रेजेंस भी मौजूद है। ये मैं इनको अपनी पार्टी के बिहाफ से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बिहाफ से इनको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स, पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल फोर्स, लीडरशिप, हम सबका एहतराम करते हैं। और जहाँ पे भी कोई गलत बात होगी, आपको याद होगा कि एक दफा इमरान खान साहब बानी गाला में बैठे हुए थे और नीचे इन पर पीटीआई के लोगों के ऊपर जुल्म और सितम हो रहा था और वो वहाँ पे ऊपर एक्सरसाइज कर रहे थे। उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पीटीआई के कारकुनों के लिए एक आवाज उठाई थी। जहाँ पे भी पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनके ऊपर जब भी जुल्म सितम होगा, इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक फ्रंट फुट पे आके खेलेगी और भरपूर तरीके से किरदार अदा करेगी। और जहाँ तक एक चीज की मैं थोड़ा सा पीटीआई के दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी डायलॉग हो रहे हों, जब भी चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हो, तो उसमें माजी की तलखियों को वक्ती तौर पे बुलाना चाहिए। आपने देखा कि जब 2008 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बनी, तो उस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालिफिन थे, हमने सबको मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट के लिए साथ रखा, सबके साथ डायलॉग किए। हमारे चौधरी बरादरान के साथ शदीद इख्तलाफात थे, उसके बावजूद हमने परवेज इलाही साहब को अपनी गवर्नमेंट में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के तौर पे लिया।
پھر آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم کے پاس جو مینڈیٹ تھا اس مینڈیٹ کی پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ کے اندر ضرورت نہیں تھی 2008 میں، اس وقت کی لیڈرشپ نے ان کو ساتھ رکھا. تو ملک کے لارجر انٹرسٹ میں ہمیں صبر و تحمل سے بات کرنی چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ عزت احترام سے بات کرنی چاہیے. ہاں میں مانتا ہوں کہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کا حقیقت سے تعلق ضرور ہوتا ہے، لیکن جب ڈائلاگ شروع ہو جائیں، جب ایک پازیٹیوٹی کی طرف کچھ چیزیں جا رہی ہوں اور ہم امید کرتے ہیں، دیکھیں اس کے بڑے مثبت اثرات مرتب ہوں گے جو ہمارے جو پولیٹیکل ڈائلاگ ہو رہے ہیں پوری دنیا میں. پوری دنیا کی جو نظریں ہیں وہ پاکستان کی پولیٹکس کے اوپر ہیں، اور پولیٹکس پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے اس کے اوپر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی بیرسٹر صاحب جیسے لوگ، پڑھے لکھے لوگ، ان سے میں یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم نے اپنی پارٹیوں کو ضرور ڈیفینڈ کرنا چاہیے، ہمیں اپنے نظریات، اپنے اصول، اپنی لیڈرشپ کو لازمی ڈیفینڈ کرنا چاہیے. لیکن جہاں پہ ملک کا انٹرسٹ آتا ہو، دیکھیں بالکل میں پہلے اپنی بات میں یہ کہہ چکا ہوں کہ پی ٹی آئی ایک سیاسی حقیقت ہے اور ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کا ایک ووٹ بینک ہے، لیکن ان کو اپنے اندر جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ اسی پہ بیرسٹر صاحب سے نہ کہ صرف کوئی دہشت گردی اور انتہا پسندی اور جو دھونس دھاندلی اور بدماشی کی باتیں کر کے اس طرح پولیٹیکل پارٹیاں نہیں چلتی، بلکہ ان کے اوپر بہت سارے لوگوں کی اس طرح ریزرویشن کیوں ہوتی. جی اچھا بیرسٹر علی صاحب یہ فرمائیے گا، جیسے کہ سردار صاحب نے بھی کہا کہ قوم کی جو ہے وہ اس وقت بات کی جا رہی ہے، مذاکرات، یہ فرمائیے گا کہ یہ صرف قوم کے لیے جو ہے وہ ملک کی بہتری کے لیے کیے جا رہا ہے یا پی ٹی آئی کی بہتری کے لیے جو ہے وہ یہ مذاکرات کی پیشکش جو ہے وہ پی ٹی آئی نے قبول کی ہے؟ پہلے تو یہ فرما دیجیے گا. دیکھیے معاملہ اس طرح سے ہے کہ سردار صاحب از مائی بردر، لیکن وہ بہت سی چیزیں شاید وہ ہسٹری کو سکپ کر گئے. انہوں نے یہ تو کہا کہ بی بی کی شہادت ہوئی اور بالکل ہوئی اور مجھے اس کا بڑا رنج ہے اور دکھ ہے، لیکن بی بی مشرف صاحب کے ساتھ ڈیل کر باہر سے ہی آ رہی تھی، اور اس کے بعد بی بی کی شہادت کے بعد مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے یاسر زرداری 5 سال حکومت میں رہے اور بی بی کے قاتلوں کو سزا نہیں دے سکے. اور اس وقت بھی جس کولیشن کو ووٹ دیا ہے پیپلز پارٹی نے، اس میں ضیاء الحق کا بیٹا پارٹ ہے نون لیگ کا، اور وہ ان کے ساتھ حکومت میں کولیشن میں بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی فارم 47 پہ جیت کے آیا ہوا ہے. تو ظاہر ہے اب ایسے اصول تو ہمارے نہیں ہیں، نہ ہم چاہتے ہیں کہ ایسے ہوں. البتہ اس بات میں بڑی کیٹیگوریکلی میں آپ کو کہہ دوں کہ فروری 8 2024 کو پاکستان کے عوام نے تمام نیریٹو ریجیکٹ کر دیے تھے اور اپنی ول اور اپنا مینڈیٹ منوا دیا تھا. اگر آپ جال سازی نہ کرتے اور 2 نمبر کاغذ جس کو آپ فارم 47 کہتے ہیں وہ 2 نمبر کاغذ نہ بناتے تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستانی قوم کی ویو کیا تھی. تو اگر آج ایک اینٹی یہ کہتی ہے کہ اس ویو کو، وہ جو مینڈیٹ 8 فروری 2024 کو ملا تھا کہ چوروں کو یہاں سے بھگاؤ، اور وہ جو کہتے تھے کہ اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، اور پھر 2 سال پاکستان میں نظر نہیں آئے تھے، اگر وہ پاکستان کی قوم یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو چوروں کو ان کو پکڑو اور ایک صاف و شفاف حکومت جو ہے پاکستان کے اندر ہو، تو میرے خیال میں اگر مذاکرات کے نتیجے میں وہ نکلتا ہے تو یہ پاکستان کے لوگوں کی جیت ہے. بالکل بالکل. اور یہ فرما دیجیے گا کہ مذاکرات کا جو ہے وہ اینڈ کیا ہے؟ اگر مذاکرات جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے، اگر مذاکرات نہیں کامیاب ہوتے تو سول نافرمانی کی جو تحریک پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے وہ اشارہ دیا گیا ہے کہ چلائی جائے گی، تو اس کا جو ہے وہ اندیہ کب تک ہے، کب تک جو ہے وہ چلائی جائے گی، کس طریقے سے چلائی جائے گی سر؟ جی دیکھیے اس کا فائنل فیصلہ جو ہے وہ خان صاحب نے کرنا ہے، اور جیسے ہی وہ کہیں گے تو ہم بسم اللہ کریں گے. لیکن اچھا ہے جی کہ ایک بریدر ہے، دیکھتے ہیں کتنی سیریس ہے حکومت مذاکرات کے اندر. اگر واقعی سیریسنس آف پرپس شو کرتی ہے تو اچھا ہے کہ ہم چیزوں کو آگے اس ملک کے لیے لے کے چلیں، ورنہ ادروائز تو ظاہر ہے پھر جو خان صاحب کا آرڈر ہوگا اس کو مانا جائے گا. یہ پاکستان کی قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے، اس کو بالکل لبیک کہیں گے. جی بہت شکریہ بیرسٹر علی طاہر صاحب، پی ٹی آئی سے آپ کا تعلق ہے، آپ نے ہمارے پروگرام کو اپنا قیمتی وقت دیا، بہت شکریہ. جبکہ سردار نزاکت صاحب ان کا بھی بہت شکریہ، اور ظفر علی شاہ صاحب ان کا بھی بہت شکریہ. تمام گیسٹ کا بہت شکریہ. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم نے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کی سنجیدگی
تحریک انصاف کے فیصلوں کی حکمت عملی اور آرمی چیف کی دہشت گردی کے خلاف غیر متزلزل عزم پر جو ہے وہ تفصیلی گفتگو کی۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ اقدامات پاکستان کو استحکام کی طرف لے جا سکیں گے یا سیاسی اختلافات اور چیلنجز کے بوجھ تلے دبا ہوا ہمارا نظام مزید مشکلات کا شکار ہوگا؟ جوابات وقت کے ساتھ سامنے آئیں گے، لیکن ایک بات طے ہے کہ قوم کی ترقی کے لیے سیاسی قیادت کو اختلافات بھلا کر مل کر جو ہے وہ کام کرنا ہوگا، اور سیکیورٹی اداروں کو عوام کی بھرپور اعتماد جو ہے وہ حاصل ہے اور رہے گی ہمیشہ۔ آپ کی فیڈ بیک کا انتظار جو ہے وہ رہے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان شاہ رخ شاہ کو ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔